बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 94 न्यूज़ के स्टूडियो से प्रोग्राम खोज के साथ मैं आपका मेज़बान अवैस इजाज़। नादरीन, आज हमें जर्मनी से ज्वाइन किया है टीपू रांझा साहिब ने। जैसा कि मंडी बहाउद्दीन वाले, ख़ास तौर पर मंडी बहाउद्दीन वाले टीपू रांझा साहब को बहुत अच्छे से जानते हैं। तो आइए आज हम उनसे मज़े मज़े की बातें करेंगे और उनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे और मंडी बहाउद्दीन के बारे में कुछ मज़े मज़े की बातें करेंगे। मैं अपनी टीम से रिक्वेस्ट करता हूँ कि टीपू रांझा साहिब को लाइन पे लिया जाए। अस्सलाम वालेकुम टीपू भाई, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम वैस भाई, मैं बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाए? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी गुजर रही है लाइफ? मजे में, बट बिजी, बहुत मसरूफ। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आप मंडी में किस जगह से हैं, किस जगह से बिलोंग करते हैं आप? मेरा गांव मक्केवाल है और उसके साथ एक जुड़ा हुआ गांव है रत्तोवाल। तो मोस्टली ये दो डिफरेंट गांव हैं, लेकिन लोग इनको रत्तो मक्केवाल बुलाते हैं कि दोनों का एक ही नाम यूज करते हैं। ठीक है। और अभी आप किस मुल्क में आप कहाँ पर मुकीम है अभी आप? मैं जर्मनी में भाईजान मुकीम। जर्मनी। अच्छा, आपने क्वालिफिकेशन के बारे में बताइएगा और तालीम आपने कहाँ से ली पाकिस्तान में? जी भाई, मैंने ग्रेजुएशन जो है वो पहले मैं लाहौर में पढ़ा, FC कॉलेज, फिर मैं मंडी बहाउद्दीन डिग्री कॉलेज से मैंने ग्रेजुएशन की। फिर नमल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से मैंने जर्मन और इंग्लिश लैंग्वेज के डिप्लोमास किए। फिर मैंने कायदे आज़म यूनिवर्सिटी से मास्टर किया। MPhil भी कायदे आज़म यूनिवर्सिटी से कोर्स वर्क किया। थीसिस फिर मैंने लुंड यूनिवर्सिटी स्वीडन, वहाँ से आके लिखा MPhil का। अच्छा, मंडी के बारे में बात करना चाहेंगे। तो बताइएगा कि मंडी में आपके ख्याल में, आपकी नज़र में कौन कौन से मसाइल है मंडी में? ये तो ऐसे तो बहुत मुश्किल है, लेकिन जो आजकल हॉट टॉपिक्स हैं वो, उसमें मर्डर बहुत ज़्यादा हमारे ज़िले में हुआ। बल्कि पिछले कुछ टाइम से तो लियारी के बाद पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा दूसरी जगह है जहाँ पे सबसे ज़्यादा मर्डर हुए। जी, तो ये मेरे मुताबिक ये सबसे बड़ा है। फिर अगवा, फिर इसके अलावा मतलब हमारे हज़ारों टाइप के और मसाइल हैं, लेकिन सबसे बड़ा ये जो हमारा डंकी का सिस्टम है, मतलब एजेंट माफिया जो है, जो इलीगल इमिग्रेशन, ये दो मेरे डिस्ट्रिक्ट के बहुत बड़े इशू हैं। और जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल चेंज किया जा रहा है उसको आप भूल गए हैं? हाँ, ऑब्वियसली। फिर अगर ऐसे भाईजान लिस्ट बनाने पे आएंगे तो फिर सच्ची बात बताऊं तो कुछ भी सीधा नहीं है। फिर तो मतलब हजारों लाखों ऐसे मसाइल हैं। बल्कि सबसे ज्यादा तो इस साइड से तो नासिर बुसाल साहब ने ये रोड कुछ बन गया सालन की साइड से, लेकिन अब आप देख लें किसी भी जिले की जो प्रोग्रेस है उसमें जो सड़कें हैं उनका बड़ा मेन रोल है। लेकिन जो ही आप सराय आलमगीर से उतर जाएं या कहीं से भी, तो आप हालत देख लें। तो एक एक चीज अगर करके डिस्कस की जाए भाई, तो ये तो फिर खत्म ही ना, फिर सारा प्रोग्राम इसी में चला जाए। सही है। आपके ख्याल में कि एक जो मर्डर बहुत ज्यादा हो रहे हैं, वो मंडी का तो मंडी बहाउद्दीन का सबसे बड़ा मसला, और जो इनलीगल रास्ता इख्तियार कर रहे हैं अदर कंट्री में जाने की। और मैं एक और चीज ऐड करूंगा, ये जो आजकल ग्रुप्स बने हुए हैं भाई, ये फलां ग्रुप, ये फलां ग्रुप, फिर लड़ाइयाँ इनकी आपस में, और यही कत्ल की बड़ी वजह भी है। तो ग्रुपिज्म बहुत ज्यादा है। अभी तो मेरे ख्याल से ये कम हो गया जब से कॉलेजेस बंद हुए हैं। हाँ, ये कोरोना का भला है, लेकिन फिर आ जाएगा। उनकी प्राइवेट पार्टियां जारी हैं अभी। पहला बंदा जिस कोरोना का भला किया है। जी भाई। अच्छा, बताइएगा कि जर्मनी में आपको कितना अरसा हो गया? 5 साल होने वाले हैं भाई, लेकिन यूरोप में आए हुए मुझे ऑलमोस्ट 13 साल हो रहे हैं, जिसमें मैं स्वीडन रहा हूँ, नॉर्वे रहा हूँ, स्पेन रहा हूँ, ठीक है, और अब जर्मनी में 5 साल हो गए। सही। और जो DHQ हॉस्पिटल है उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि जो मंडी में बिल्कुल ख़त्म किया जा रहा है, मुराला रोड पे चला गया है, तो इसे बिल्कुल ख़त्म होना चाहिए या इसे THQ का ओहदा दे दिया, THQ बनाया जाए? इस बारे में आप क्या? देखिए, हमारे मुल्क का, पूरे मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया भाईजान यही है कि डॉक्टर्स कम हैं, हॉस्पिटल बहुत ज़्यादा कम हैं, ठीक है। ये पहले ही मंडी बहाउद्दीन इतनी बड़ी आबादी का एक डिस्ट्रिक्ट है, और फिर भी हॉस्पिटल आप देख लेंगे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे वही एक मेन बड़ा हॉस्पिटल है। तो चूंकि जैसे पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स और फिर दूसरे ऑफिस को बाहर शिफ्ट कर रहे हैं, अच्छी बात है मतलब, लेकिन उसमें मुझे दो चीज़ें जो है, ये सारी शिफ्टिंग पे मुझे इशू है। एक तो ये है कि जब उन्होंने वो बिल्डिंग बनाई है, आप कभी देखें तो ये जो 3 नहरें हैं,
تو انہوں نے, میرا یہ خیال ہے کہ جو نہر کنال کا جو کنارہ ہے وہاں تک اگر اس کی مٹی ڈال کے اور وہاں سے بلڈنگ شروع کرتے وہ اچھا تھا, کیونکہ یہ اتنے لاکھوں کروڑوں روپے لاگ کے خربوں, لیکن یہ جب بھی پانی نہر نکالے گی یا کوئی مسئلہ ہوا تو یہ سارا ڈوبے گا, کیونکہ اس کا لیول بہت نیچے ہے. یہ ایک تو مجھے یہ سارا ہمیشہ میں اس پوائنٹ پہ سوچتا ہوں. دوسرا بھائی ڈسٹرکٹ ہاسپٹل مطلب باہر کریں, بہت اچھی بات ہے, وہاں اس کو مین کھلی جگہ پہ لائیں, لیکن اس والے کو ختم نہ کریں. مطلب جیسے آپ کہہ رہے ہیں اس کو ایٹ لیسٹ تحصیل لیول کا یا جو بھی درجہ دیں, لیکن ختم نہیں ہونا چاہیے بھائی اس بلڈنگ کو. میں اس کے حق میں ہوں کہ یہ بھی ہو اور نیا بھی بنے, تو یہ بیٹر ہے میرے ڈسٹرکٹ کے لوگوں کے لیے. ہاسپٹل کے لیے آپ نے کیا اقدامات کیے ہیں, کوئی آواز اٹھائی ہے آپ نے بھی اس کے لیے؟ بھائی میں مطلب صحیح آپ کو بتاؤں تو میرے مطلب جو ہے نا مین ساری جو ٹاپک ہے یہ والا, اس پہ مجھے اتنی زیادہ انفارمیشن نہیں ہے. مجھے بالکل ابھی آپ کے تھرو انٹرویو میں پتہ چل رہا ہے اس کا, لیکن چونکہ ہمارا اوورسیز پاکستانی کا فارم ہے اور ہم یہ جاب وغیرہ کے لیے بھی آج کل اس پہ بحث کر رہے ہیں کہ روزگار کے مہیا مطلب مواقع کیے جائیں منڈی بہودین میں. ٹھیک ہے, ہمارا فورم اس پہ بڑا سیریسلی اب یہ ہمارا مین ٹارگٹ رکھا ہوا ہے. تو ہاسپٹل کے لیے بھی اگر مطلب وہ لوگ اس کو ٹوٹلی ختم کرنا چاہیں گے تو ہم انشاءاللہ اس کے خلاف جو ہے وہ بولیں گے بھی, اور جتنا ہو سکا اتنا ایکشن بھی ضرور لیں گے اس کے حق میں انشاءاللہ. تو تحریک لائی بھی ہے نا لوگوں نے, ہمارے جو بڑے بڑے عہدیداران ہیں انہوں نے ہسپتال بچاؤ تحریک لائی بھی ہے, تو ان کے ساتھ آپ تھوڑا سا کوآپریٹ کریں نا ان کے ساتھ. ہاں ضرور بھائی, میں ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے جو سارے رہنما اور پھر ہمارے گروپ میں ڈاکٹر ملی صاحب ہیں نیو یارک سے, وہ بڑے ایکٹیو ہیں ہمارے منڈی بہودین کے اس سلسلہ میں, اور میرے چھوٹے بھائی ڈاکٹر ہیں تو آلریڈی اس پہ مطلب جو ہے وہ ایکٹیو ہیں. بٹ مزید جتنی بھی مطلب اس موومنٹ کو میں آپ کے توسط سے یہ کہوں گا, میں اپنے پلیٹ فارم سے بھی اسپیشل ویڈیو بنا کے اس کے لیے آواز اٹھاؤں گا کہ پلیز ہاسپٹل کو ختم نہیں ہونا چاہیے. شفٹ ہو بسم اللہ کریں, لیکن وہاں بھی رہنے دیں, کیونکہ پہلے مطلب یہ جو پھالیا میں ہے اس کا بھی وہ باہر لے گا, لیکن پہلے والے میں بھی کام چل رہا ہے. چاہے تھوڑے ہی ڈاکٹر بیٹھتے ہیں, بٹ ایسا ہی ہونا چاہیے ہمارے منڈی بہودین ڈسٹرکٹ. جیسے تو بالکل ختم کی جا رہی تھی نا, تو ابھی جو تحریک چلائی گئی ہے اس کے تھرو سے, تو اس کی وجہ سے کافی حد تک نا اس کو وہاں پر ایمرجنسی ہے وہ روک دی گئی ہے. بالکل یہ بہت اچھا اقدام ہے. مطلب میں اکثر کہتا ہوں بھائی, جب ہم لوگ اکٹھے ہو کے کسی بھی تحریک, کسی بھی موومنٹ یا کوئی بھی حق کے لیے جب کھڑے ہو جائیں گے, تو آپ سوشل میڈیا ایک بڑے دنیا کے پلرز میں 4 پلرز میں ایک گنا جاتا ہے. جب آپ کی آواز اٹھاتے ہیں آپ ایک ٹاپک پہ, تو پھر اس پہ ایکشن ہوتا ہے, اور ہمیشہ حق کے لیے کھڑے ہونا چاہیے, حق کے لیے آواز اٹھانی چاہیے, اور یہ بہت اچھی بات ہے. مطلب آئی ریئلی اپریشیٹ کہ لوگوں نے اس کے خلاف پروٹیکشن کیا ہے, اور مطلب اور ایکشن بھی ہوا کہ انہوں نے پھر ایمرجنسی رہنے دیا, اور مزید ہم اب اس کو آگے اب اس مسئلے کو نیچے نہیں آنے دیں گے انشاءاللہ. ڈونٹ وری, اب اس پہ آواز اٹھاتے ہیں تاکہ یہ تحصیل لیول پہ ضرور رہے ہاسپٹل وہاں. ٹھیک ہے, جو اوورسیز میں آپ نے پاکستانی کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے ابھی تک کیا اقدامات کیے ہیں؟ جیسے آپ بتا رہے ہیں آپ صرف جرمنی میں نہیں, آپ نے اور بھی کافی ممالک میں اپنا ٹائم گزارا, تو پاکستانی کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے آپ نے کیا اقدامات کیے؟ جی بھائی, اس میں ہمارا یہ اوورسیز پاکستانی منڈی بہودین کا جو فورم ہے, مطلب یہ اس بڑی براڈ سینس میں ہم اس کو لے رہے ہیں. سب سے بڑا تو ایشو تھا, آپ کو ایک واقعہ یاد ہوگا کہ ایک لڑکا انگلینڈ سے گیا تھا منڈی بہودین سٹی میں, پولیس والوں نے اس کو روکا تو وہ اپنے گھر کی گلی کی طرف موڑا تھا, تو انہوں نے مطلب اس کو ڈاکومنٹس وغیرہ اور یہ پوچھے, تو اس نے بھی آگے سے سوال کر دیا, یا یورپ میں رہ کے یا امریکہ کینیڈا, ہمارا رائٹ ہے کہ بھائی آپ کو مجھے روکنے پوچھنے کی کیا اتھارٹی ہے, اس ٹائم میں اپنے گھر جا رہا ہوں یا جو بھی. تو یہ سوال کویسچن تو کوئی برداشت کرتا نہیں, پھر ان کی لڑائی ہوگی, پولیس والوں نے اس کو مارا. تو تب سے ہم نے اس کا انیشیٹو لیا کہ ایک تو یہ ہے کہ کبھی کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو. مطلب آپ خود پہلے اپنے ڈاکومنٹس پورے رکھیں, اپنا لائسنس رکھیں, اپنی ساری چیزیں لیگلی پوری رکھیں, پھر آپ کی کوئی سیلف رسپیکٹ پہ حملہ کرتا ہے, چاہے وہ ایئرپورٹ پہ FIA والے ہو یا پولیس والے, تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہ ہمارا انیشیٹو تھا, لیکن پھر یہ براڈ سینس میں ہوتا گیا مطلب. اور اس میں سب سے زیادہ لینگویج, کیونکہ ہمیں بڑی شرم آتی ہے اپنی پنجابی لینگویج کو بولتے ہوئے باہر, اور ہم اس میں پھر ہمارا کلچر مطلب اس میں کوئی ہیزیٹیشن کی بات نہیں. پھر یہ کہ باہر کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بیچارے اپنی جمع پونجی سے جو پلاٹ وغیرہ خریدتے ہیں یا جو بھی چیزیں پیچھے قبضہ ہو جاتا ہے, کیونکہ اب وہ وہاں ہوتے ہیں نہیں, نہ وہ کیس کو فالو کر سکتے ہیں نہ کوئی, تو اس کو پروٹیکشن لیگلی دینا. ٹھیک ہے, اور بھی جتنی اوورسیز کے ساتھ جاتی ہیں, تو کلچر اس میں مین ہے. کیونکہ پچھلی ہماری میٹنگ میں بھی یہی سوال اٹھایا گیا تھا کہ ہمارے جو بچے یہاں پیدا ہو گئے ہیں
اور مطلب یہاں پڑھ رہے ہیں, تو اب یہ تو ایک بڑا کویسچن مارک ہمارے اپنے ذہنوں میں بھی ہے کہ اب وہ کیا وہ گوروں کا کلچر فالو کریں گے یا ہمارا کریں گے یا کون سا. تو اردو بولنی چاہیے, ہماری نیشنل لینگویج ہے, میں اس کے حق میں ہوں, لیکن اصل تو ہماری پنجابی ہے, ماں بولی تو ہماری پنجابی ہے. اردو تو ایک ہمارے پورے سارے جو پروونسز ہیں ان کے درمیان کمیونیکیشن کا ایک رابطے کے لیے اچھی ہے, بٹ اس کا یہ مطلب نہیں پنجابی چھوڑ دیں اور اپنی رسمیں اور کلچر چھوڑ دیں. تو ہم یہ سارا اپنا پروموٹ کرنا, اپنے بچوں کو سکھانا پنجابی بولنا اوورسیز کے حق میں, کہ کوئی بھی انسان جس کے ساتھ زیادتی ہو اس کے لیے یہ فارم بھائی ہم نے بنایا فارم. جو آپ نے اپنے پلیٹ فارم بنایا ہے اس میں آپ کے اوورسیز کے اور یہ پاکستانی یہ کتنے ممبرز ہیں ٹوٹل؟ بھائی جان ممبر تو ہمارے لاکھوں کی تعداد میں ہے, لیکن ہم نے چونکہ یہ ایکسپیریمنٹ بیسس پہ بنایا تھا تو ہم نے صرف اس کو منڈی باؤدین کی حد تک رکھا تھا کہ جتنے اوورسیز پاکستانی منڈی باؤدین کے لوگ باہر ہیں. تو ہم اس وقت 40 کنٹریز شکر الحمدللہ میں ہماری رجسٹریشن ہو چکی ہے, اور مور دین 50,000 لوگ آلریڈی یا اس سے بھی اباب اس کو فارم فل کر کے جوائن کر چکے ہیں. اور پھر یہ بھی ہے کہ آپ کی کاز جو بھی ہو, میں پھر یہی آپ کے چینل کے توسط سے کہوں گا, مجھے یہ نہیں پتا کسی کے دل میں کیا ہے, کہ کوئی اپنے مائنڈ میں کیا سوچتا ہے. تو ابھی تک تو ہمارا تہیہ ہے کہ ہم اس کو غیر سیاسی رکھیں گے, ٹھیک ہے, ہمارا کوئی پولیٹیکل مطلب نہیں ہے کوئی بھی ایم. اور اس کے علاوہ بھائی جو ہے وہ صرف اور صرف رفع عامہ کے کام ہے, جیسے واٹر فلٹریشن ہے, گندے پانی کا مسائل ہر گاؤں میں آ رہا ہے, پھر اس کے بعد آپ کو کار روزگار کی بات ہو رہی ہے, پھر پلاٹوں پہ قبضے, پھر وہ میں آلریڈی بتا چکا ہوں کہ کوئی آپ کے ساتھ زیادتی نہ کرے, تو لیگلی یہ ساری چیزیں ہم کر رہے ہیں, لیکن ابھی ہم نے اس کو صرف منڈی باؤدین کے لوگوں کے لیے رکھا ہوا. ٹھیک ہے, جیسے آپ نے پہلے بولا کہ منڈی بہاؤالدین میں لیاری کا نام دے دیا گیا منڈی بہاؤالدین کو کراچی کے بعد, تو اس کے لیے آپ نے اوورسیز پاکستانیوں نے یا آپ نے خود اپنے پلیٹ فارم کی توسط سے آپ نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ بھائی ذاتی طور پہ تو جتنا بھی ہے, جتنی میری ویڈیوز ہیں, جتنی چیزیں ہیں, میں ان پہ سب سے زیادہ جو ہمارے بھائی باہر ہوتے ہیں ان کو یہی کہتا ہوں کہ پلیز اپنے چھوٹے بچوں کو جو ٹین ایجر ہیں زیادہ ایکسٹرا ان کی ضرورت سے زیادہ پیسے نہ بھیجیں, کیونکہ جتنے پیسے زیادہ بھائی آتے جاتے ہیں, گاڑی ان کو اویلیبل ہے, اچھی بائک اویلیبل ہے, پھر اسلحہ ہر جگہ ان کو مل رہا ہے ناجائز, ہر لڑکے کے پاس پسٹل ہے یا اچھی گن ہے, اور پھر یہ پب جی جو کھیلتے ہیں اور وہی ساری گیم, وہی سارا ان کا مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے, تو مطلب اس سے وہ ان کا مائنڈ ہی وہ مرانے والا ہے. تو پہلی تو میں ہر ایک بندے کو یہی ریکویسٹ ہے, اور فارم پہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں, ٹھیک ہے, آپ ان کو کتنے پیسے دے رہے ہیں, وہ کہاں خرچ کر رہے ہیں. پڑ گیا تو سیدھو موسیٰ تن لے دیا. ہاں ایگزیکٹلی, یہ میں نے اپنی شروع کی ویڈیو میں یہی وہی نا کہ مطلب میڈیا پہ جو دیکھتے ہیں اس کو فالو کرتے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ بھائی پریکٹیکل لائف میں چیزیں اور ہوتی ہیں, تھیری اور چیز ہوتی ہے. آپ جو سوشل میڈیا پہ جو چیز دیکھتے ہیں اس کا اصل لائف سے بہت دور. قتل کرنے تک تو ٹھیک ہے, آگے مووی آپ کو دکھاتی نہیں کیا ہوا, پھر آپ جو ساری آپ کی نسلیں پھنس جاتی ہیں اس پہ کوئی بندہ بات ہی نہیں کرتا ساری زندگی, پھر آپ بندوق کو ہاتھ بھی نہیں لگاتے, ایسے سبق ملتے پھر آپ کو. ٹھیک ہے. Afzal Paint Store, Phalia Road, Mandi Bahauddin. The name of trust, who deals in every kind of paint and tiles. Afzal Paint Store, Phalia Road, Mandi Bahauddin. اب میں ڈنکی کی طرف آنا چاہوں گا. تو میں نے سنا ہے کہ منڈی اور گجرات کا, منڈی بہاؤالدین اور گجرات کا قومی کھیل ڈنکی ہے, تو اس کے کیا کرنا چاہیں گے؟ جی بھائی, مطلب پہلے تو میں یہ کہوں گا, میں اس چیز کے تو حق میں ہوں, میں خود یورپ بیٹھا ہوں, چلو میں نے ڈنکی نہیں لگائی, میرے اور وے آپ تھے سیٹلڈ ہونے کے, لیکن پھر بھی اب یہاں بیٹھ کے میں لوگوں کو منع کروں تھوڑا, وہ یہ بھی کہتے ہیں خود گیا ہوا ہے اور ہمیں منع کر رہا ہے, ٹھیک ہے, لیکن حقیقتاً میں اپنے چھوٹے بھائیوں کو, چاچو کے بیٹوں کو, ان سب لوگوں کو نہیں آنے دیتا, اور آئیں پڑھنے کے لیے آئیں, بزنس کے لیے آئیں, لیگل طریقے سے آئیں. یہ جو ڈنکی ہے بھائی یہ کتنی ڈینجرس ہے, اب تو خطرناک ترین ہوتی جا رہی ہے. وجوہات اس کی بتاؤں, ٹھیک ہے, مائگریشن کرنی چاہیے روزگار کے سلسلہ میں, لیکن آج کل جو آپ کو بھی پتا ہمارے ڈسٹرکٹ میں جو کمپٹیشن لگا ہوا ہے, بڑی سے بڑی کوٹھی, بڑے سے بڑا دارا, بڑے سے بڑی گاڑی, زیادہ سے زیادہ پیسے, اور جو یہاں سے جاتا ہے وہ شو آف اتنا کرتا ہے, حالانکہ اس کی وہ ریئل وہ لائف ہوتی نہیں ہے, بٹ وہ ایک مہینہ جو چھٹی گزارتا ہے وہ جیسے کرتا ہے تو لوگوں کو اس کو آئیڈیالائز کرتے ہیں کہ یہ شارٹ وے ہے, تو لیکن اس میں پھر لوگ اس حد تک چودھری بننا ہے. ہاں, اور پھر جس حد تک لوگ چلے جاتے ہیں, مطلب پھر میں کوٹھیوں بھی دیکھتا ہوں, ایک نے بنائی, دوسرے نے اس سے اونچی, تیسرے نے اس سے اونچی, چوتھے نے اس سے, یہ بھی کمپٹیشن ہے. ہاں, تو پھر یہ بھائی اب
ना तो यूरोप ले रहा है, उनको मोर इमिग्रेंट्स नहीं चाहिए ये सीरिया वार और इस सब के बाद किसी यूरोप कंट्री को। फिर 2005, 8, 10 के बाद जो के टाइम से जो क्राइसिस आया, उनके इकोनॉमिकल कंडीशन भी इतनी अच्छी नहीं कि वो इसका बर्डन बर्दाश्त करें, और यहाँ भी सारी जिंदगी इनका इस्तेसाल होता है। फिर यहाँ जमीन दे के वो बेचारे आ रहे हैं, रास्ते की मशक्कतें और मुश्किलात, अब अफगानी मार रहे हैं। फिर ये भी है कि पहले NGO स्टांस लेती थी, अब उनको भी रोक दिया गया इटली ने और तुर्की ने, और तो अब वो हत्तर वसा कोशिश करते हैं आपका शिप भी डूबे, सारी चीजें डूबे। ये बहुत डेंजरस हो गया। अब 90% चांसेस होते हैं मरने के, 10% पार लगने के होते हैं। तो भाई थोड़ी क्रिएटिविटी लानी चाहिए, पढ़ना चाहिए, अब और चीजें सोचनी चाहिए, रोजगार के डंकी सिर्फ सब कुछ नहीं रहेगा। अब जो आ भी गए हैं, मैं चैलेंज करता हूँ, मुझे कोई बंदा बताए पिछले 5 सालों में आके वो बड़ा सेट हुआ और उसने बड़ा माल कमाया, ऐसा हुआ ही नहीं। वही नहीं है, बिल्कुल। हाँ, मतलब कि जिसने जाना है पहले अपनी उसने सारी लाइफ उसको देनी है, तो फिर जाके कुछ थोड़ा सा इसने मैं अल्फन कहता हूँ भाई, उसने जितने का अपना 1 एकड़ या जमीन बेची है, अगर वो अगले 10 सालों में भी मुझे पूरे करके वो पैसे दे दे तो मेरे से ले ले। और दूसरी बात, आप यहाँ आते हैं तो इलीगल हैं, काम कौन आपको देगा? जो देगा वो आपको दिहाड़ी कब देगा, कितना ऐसा पेपर आपके कब बनेंगे, आप जमा कब करेंगे, सेटल्ड आप कब होंगे, आपकी उम्र बीत जाती है। लोग साइकी उनको इशू हो गए हुए हैं, वो सही में उनको वो साइको बन जाते हैं इस टॉर्चर से, इस प्रोसेस से गुजर के ना। तो वो जो आप ख्वाब लेके गुजर चलते हैं घर से, 10 सालों बाद इतनी आपकी जिंदगी में और पंगे बन जाते हैं, आपको भूल जाते हैं आप असल मिशन ला के लेके आए क्या थे। मेरा फिर वही सारे डिस्ट्रिक्ट को मैं अपनी यंग जनरेशन को बताता हूँ, मुझे कोई बंदा बता दे लास्ट 8 सालों से वो यूरोप की तरफ आया हो और फिर बड़ा सेट हुआ हो, मुझे उसकी मिसाल दे। उससे पहले जो होना था हो गया, बहुत मुश्किल है भाई। वो मैं दिन रात यहाँ लोगों को देखता हूँ, हैंडल करता हूँ सिचुएशन, तरस आता है, रोना आता है भाई। कुछ वहां भी जलील, यहाँ भी जलील, आगे कोई फ्यूचर नहीं, कोई बंदे पागल हो गए हुए हैं सच में। बिल्कुल इस तरह ही, ठीक है। अच्छा, मंडी बहाउद्दीन की तरफ दोबारा आएंगे। क्या आप मंडी बहाउद्दीन का मुस्तकबिल क्या देखते हैं कि क्या जो हमारे मसाइल हैं मंडी बहाउद्दीन के, हमारे सियासतदान हैं, क्या हमारे साथ सियासतदान इस मसाइल में से निकाल सकते हैं? उन्हें क्या ऐसा कर तो मिसाइल चला जाए? भाई वैसी बेसिकली तो मैं लाइफ में बहुत ऑप्टिमिस्टिक बनता हूँ। मैं तो हर सिचुएशन में पॉजिटिविटी देखता हूँ कि जहाँ चीज़ें बुरी हो रही हैं, बेशक मीडिया और हम लोग उनको बात करते हैं, अच्छी भी बहुत हो रही हैं। अच्छे से अच्छे स्कूल बन रहे हैं, हमारा एजुकेशन लेवल सिस्टम कंपटीशन पहले से ज़्यादा अच्छा हो रहा है। फिर डेवलपमेंट के हिसाब से भी नो डाउट सारे नहीं बट अच्छे रोड बने हैं, हाउसिंग सोसाइटीज़ बन रही है, लोगों का लाइफस्टाइल अच्छा है, शॉपिंग मॉल्स इतने बड़े बड़े बन रहे हैं, जिले में बहुत कुछ हो रहा है। तो मैं तो अगले 10-15 सालों में फ्यूचर बहुत अच्छा देख रहा हूँ। बस हम ये जो लड़ाइयाँ और कत्लो गारत इन चीज़ों को छोड़ दे तो बेस्ट जा रहे हैं। बाकी सारे मतलब पहलू लड़ाइयाँ वगैरह हैं जो ज़्यादा गाँव वाले करते हैं, जो डंकियाँ जिस भी लानी हो ना, जिस भी डंकी वो ज़्यादा पिंडा नहीं लाते हैं। की वजह उसकी वजह ये है भाई, एक तो सॉलिड रीजन नजर आती है कि जैसे जैसे आबादी बढ़ रही है, जमीन खत्म हो रही है, ठीक है, सोर्स ऑफ इनकम खत्म हो रहा है। और दूसरी बड़ी बात, पढ़ते नहीं है भाई, ठीक है। और फिर हम मतलब शहर वाले कोई भी है दुकान डाल लेगा, कोई बिजनेस कर लेगा, किसी हम वो अपनी शान के खिलाफ समझते हैं कुछ भी करना। हम या खेती बाड़ी करेंगे या बाहर की तरफ जाएंगे। हालांकि बाहर जाके फिर जो जो चीजों पे कंप्रोमाइज करना पड़ता है, अगर वही चीज अपने मुल्क में अपने इलाके में हम कर लें तो हम लाख गुना ज्यादा अच्छे और बेटर रहे भाई, मैं तो यही कहूँगा। ठीक है। अच्छा, परदेसी भाइयों के लिए आप उनको हम जो पाकिस्तान में है, जो भी सोच रहे हैं कि हम डंकी लगाना चाहते हैं, तो उनको थोड़ा सा बताएं कि परदेश कैसा होता है। आपने तो माशाल्लाह काफी ममालिक में वक्त गुजारा है। भाई मेरी बात मानेंगे नहीं, ये मैं इनको बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, कोई किसी के कहने पे रुकता नहीं। हाँ, लेकिन मैं इतना जरूर कहूँगा, मैं बड़ी हकीकत पसंदाना बातें करता हूँ कि हर मर्द जो है ना वो इस काबिल होता भी नहीं कि वो परदेश काट सके। ये बहुत मेरी नानी अम्मा कहा करती थी, घोड़े और मर्द का कोई देश नहीं, पर ना हर घोड़ा दौड़ में और टांगा खींचने में अच्छा है और ना हर मर्द परदेश काटने में। बहुत मुश्किलें हैं, बहुत सोबतें हैं, और ये जो फूलों की सेज नजर आती है ना, इनमें थोड़ा सा डर नहीं जाना नहीं हकीकतन भाई। मैं सच्ची मैं अपने घर से शुरू करता हूँ। मैंने अपने चाचू के बेटे, मेरे अपना छोटा भाई, मैं नहीं आने देता भाई, मैं नहीं आने देता। मैं उनको कहता हूँ कि आप खाने ही खाना, थोड़ा कम खा लेंगे, और मतलब मैं अपने घर से शुरू करता हूँ, मैं नहीं आने दे रहा, क्योंकि अब मेरे हालात मेरे सामने आके उनका क्या फ्यूचर है भाई।
گھر سے بھی دور ہوں گے, اپنے فیملی سے بھی دور, بالی بچوں سے بھی. یا تو مجھے بتائیں نا آتے کیا ان کا انجلینا مارکل یہ اپنی جرمنی والی ان کو پھول لے کے آگے کھڑی ہوئی ہے کہ آئیں جی بسم اللہ آئیں, وہ تو کیا ہے مطلب کیا انہوں نے کرنا ہے, کہاں انہوں نے رہنا ہے, گھر کے ان کے کرائے کس نے دینے ہیں, کھانے کے ان کے پیسے کس نے دینے ہیں, جو اتنے زیادہ لاکھ بھر کے ہیں وہ انہوں نے اتارنے کب ہیں, پھر ان کے پیپر بننے کے کیا فیوچر ہے, کیا انہوں نے کبھی یہ بھی سوچا ہے وہ آئیں گے تو صحیح جائیں گے واپس کب جائیں گے. میں ہر بندے کو چیلنج کرتا ہوں آ کے, اگر کسی کی یا فیملی نہیں ہے اور پہلے سے سیٹ نہیں ہے, مجھے آ کے پچھلے اگلے 10 سال میں واپس جا کے دکھائے جو وہ شرط لگائے, میں وہ ماننے کو تیار ہوں. بھائی یہ بہت بھیانک ایک خواب ہے یہ. میں لوگ پلیز خدارا جو جس سچویشن میں ہوتا ہے, جس نے جوتا پہنا ہوتا ہے, میں اپنی بات کروں, میری فیملی ہے, میرا سب کچھ یہاں ہے, ٹھیک ہے, میرا سسٹم ہو رہا ہے, لیکن میں دن رات لوگوں کے بھائی کیسز دیکھتا ہوں, چیزیں دیکھتا ہوں, میں ڈال میچری کرتا ہوں, میں لوگوں کا ٹرانسلیشن کرتا ہوں, پولیس کے جو ایشو ہوتے ہیں میں جاتا ہوں, لوگوں کی ترجمانی کرتا ہوں, ایک لینگویج اسپینش کی بھی اور جرمن کی بھی, اور جو لوگ اپنے ایکسپیرینس اور چیزیں میرے ساتھ شیئر کرتے ہیں. روز یہاں کتنے ذیل آئمر اسائلم والے پاگل ہو گئے ہوئے ہیں بھائی, 10 12 13 سال ہو گئے بیٹھے ہوئے, کوئی فیوچر نہیں. ایک اسپین ان کو دیتا ہے پیپر, یا اٹلی کبھی کبھی امیگریشن کھولتا ہے, وہ ایک جوا ہے. یو ڈونٹ نو اگلے 10 سال نہ کھولے یا اگلے ہی سال کھول دے, یہ ان کی مرضی ہے, ٹھیک ہے. اسپین کے 3 سال والا وہ 3 سال لگتا بڑا ایزی ہے, وہ کبھی 3 سال ہوتا نہیں ہے بھائی. وہاں رجسٹریشن جا کے کرواؤ, پھر اتنے سال چھپ کے رہو, آپ کے فنگر بھی نہ ہو, کوئی آپ کا کریمنل ریکارڈ بھی نہ ہو, پھر 3 سال 4 سال کیا کرو گے وہاں, کیا مطلب کیسے پولیس سے چھپ کے رہو گے. اور ہو گئے تو پھر بھائی لمبی کھیت. اور پھر کام کے جو ٹھیکیدار ہیں وہ تو ویٹ کر رہے ہیں, ایسے لڑکے آئیں, ایسے لوگ جن کو صبح سے لے کر شام تک یا 80 یورو دیہڑی ہے, ان کو وہ کام پہ لگائیں, جوتے بھی ماریں, پیسے بھی نہ دیں, اور لگائیں بھی 25 یورو دن پہ, اور پھر ان کو نانی یاد ہے, نہ کوئی چھٹی نہ کوئی کھوتے والا اس کا سسٹم, ڈے اینڈ نائٹ اسی گھمن گیری میں وہ پھر پڑے رہتے ہیں جسٹ فار سروائیول. تو یہ رسک نہ لیں بھائی پلیز, میں ریکویسٹ کروں گا یہ سب سے. ابھی میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا کہ آپ نے ماشاءاللہ سے اتنی زیادہ آپ نے تعلیم حاصل کی, تو آپ ہمارے ملک میں رہنے کی بجائے, ہمارے ملک میں سہولیات دینے کی بجائے آپ نے دوسرا ملک ہی, انگریزوں کا ملک ہی چنا. کیا آپ یہ بہتر نہیں تھا کہ آپ پاکستان میں رہ کے ہمارے بچوں کو, ہمارے بچوں کے مستقبل کو آپ سہولیات دیتے؟ کیونکہ دیکھیں پہلے بھی ہم انگریزوں کے غلام تھے, ان سے ہم نے اپنا ملک چھڑوایا, ان سے ہم فری ہوئے ہیں, تو ہمارے نوجوان ہیں, ہمارے بھائی ہیں, وہ باہر جا کے پھر سے ان کی غلامی کرنا چاہتے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ ہاں بھائی یہ بات ہے, لیکن میں آپ کو بات بتاؤں, ایک نیچرل چیز ہے, اچھا لائف سٹائل, اچھا لائف سٹینڈرڈ, اچھی چیزیں لائف میں ایک نیچرل ڈیزائر ہے ہر بندے, ٹھیک ہے. یہاں پہ مطلب میں اپنا بتاؤں, مجھے تو سچ میں پاکستان میں نے جاب بھی کی, میرا سرو کرنا, میں ابھی پاکستان سے بہت محبت کرتا ہوں, اور یہاں بیٹھ کے بھی اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور انشاءاللہ آگے بھی فیوچر میں میرا دل ہے کہ واپسی ایک ٹائم آؤ انشاءاللہ ضرور ہوگی. لیکن بھائی یہ ہے کہ یہاں ایک بار آ کے نا مطلب سیٹ اپ جب بن گیا ایک سسٹم میں نے 2-3 بار ٹرائی کی واپس جا کے سیٹ ہونے کی اسلام آباد, لیکن مطلب جو آپ کے ٹائم کی, آپ کی ان ساری چیزوں کی جو ایک رسپیکٹ اور قدر یہاں پہ ہے وہ وہاں پہ نہیں, ٹھیک ہے. اوبویسلی اب بھی مطلب اگر گورنمنٹ, آپ نے تعلیم حاصل کی تو آپ جیسے لوگ ہمارے ساتھ مل کے اس کو پاکستان کو بہتر بنائیں, وہ زیادہ بہتر ہے کہ اس کا حال, یا ہمارے پاس یہی حال ہے کہ ہم باہر چلے جائیں. لیکن پھر بھی بھائی جان آپ کو پتا ہے 70% تو بجٹ کا اور ان ساری چیزوں کا اوورسیز پاکستانی ہی پے کر رہے ہیں, اور کوئی بھی مشکل کی گھڑی ہو, چاہے سیلاب آئیں, چاہے آفتیں آئیں, چاہے ملک پہ کوئی اور ہو, ہم لوگ ہی سب سے زیادہ آگے آتے ہیں اپنے ملک کو سپورٹ کرنے کے لیے. تو لیکن میں آپ کی بات سے 100% اگری کروں گا, اس کو برین ڈرین کہتے ہیں, جو اچھے سائنٹسٹ, اچھی چیزیں. میں اس کی ایک یہاں پہ ایک مثال آپ کو دوں گا, سسٹم کو تھوڑا بدلنے کی ضرورت ہے, لوگ واپس آنے کو تیار ہیں. مطلب میں سویڈن میں کچھ لڑکوں کو ملا جو HEC کے تھرو اسکالرشپ لے کے آئے, اچھے سائنٹسٹ ہوئے, یہاں پہ انہوں نے ماڈرن لیبارٹریز میں کام کیا, بہت انٹیلیجنٹ لوگ تھے, لیکن اتنا کچھ پڑھ کے, اتنا کچھ میڈیسن کے شعبے میں سیکھ کے پھر جا کے ان کو ٹیچر لگا دیتے ہیں بھائی, پھر زیادہ سے زیادہ وہ ہائی اسکول یا کالج پہ پڑھا رہے ہوتے ہیں, تو ان کے وہ کوئی ان کے نا اس پروڈکٹیو کام ان کو جا کے ملتا نہیں, جس سے وہ بہت زیادہ ڈس آرٹ ہوتے ہیں کہ جو ان کی فیلڈ ہے, ریسرچ کر رہے ہیں, کوئی نئی چیز لا رہے ہیں. تو
वहाँ जो बैठे हुए हैं ना ऊपर हाई अथॉरिटी और बड़ी बड़ी बलाएं, वो आपको कहीं नहीं जाने देती, ना आपको वो कुछ होने देती है, ना कोई प्रोग्रेस शो करने देती है। सिस्टम बदलने की जरूरत है भाई, लोग वापस आएंगे, इसमें कोई शक नहीं। आप बदल के दिखाएं, इमरान खान से बहुत उम्मीदें थी, लेट्स होप फॉर द बेस्ट भाई। थी से क्या मुराद है? मतलब मैं थोड़ा रियलिस्टिक हूँ, मैं किसी पार्टी को नहीं मानता, मेरा इमरान खान भी लीडर नहीं है, मैं ना उनको कोई सपोर्ट करता हूँ, किसी को भी नहीं करता, क्योंकि मैं मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में मैंने 1 साल जॉब की, इस्लामाबाद में अपनी जिंदगी के 15 साल रहा, मैंने बहुत करीब से भाई चीजें देखी है। एक बंदा आके कोई कुछ नहीं कर सकता, ये पूरे इसमें बहुत और फैक्टर इन्वॉल्व होते हैं। तो जो लोग पहले भी जिनको बहुत ज्यादा उम्मीदें थी या उनके ख्वाब सजाए हुए थे, मेरी फैमिली में भी मैं सबको यही कहता था, ज्यादा आपको कर कुछ नहीं बदलने वाला, कुछ नहीं होगा, ये वही मंगू टांगे वाला सीन है, वही हुआ है अभी तक। तो मतलब वैसे का वैसा है सब कुछ, लेट्स सी। सही। अच्छा, आप जो हमारे अभी सोच रहे हैं हमारे नौजवान के हम टंकी लगाएंगे, जमीना बेचन का सोच रहे हैं, जमीन बेच के ते ना। अच्छा, किसी को मुझे बात याद आ गई, अगर किसी को बोले ना यार तुम इनलीगल नहीं जाओ, ये रास्ता ठीक नहीं है, पीछे माँ बहनें घर पे हैं यार, वो सारा मामला खराब हो जाए। अगर ऐसे कहते हैं यार ये राजा महाराजाओं का ना वो है रास्ता है, उन्होंने इख्तियार किया था, हम उस पे चलेंगे। नहीं, इस पे ना वो बड़ी बात है ना कि जिन जिन रास्तों पे सिकंदर आजम आया था ना हमारे मंडी बहाउद्दीन, वो इन्हीं रास्तों पे अब ये बदले ले रहे हैं, ये वापस जा रहे हैं। लेकिन भाई फिर वही बात है, नहीं मानेंगे, क्योंकि उन्होंने इसी यूरोप के ख्वाब में पढ़ा भी नहीं है, छोटा मोटा उनको वहाँ काम और जॉब भी कोई नहीं करनी। लेकिन कभी फैक्ट्स एंड फिगर देखे ना, बोस्निया की सरहदों, तुर्की की सरहदों, ग्रीस की सरहदों, और मिलियंस के तादाद में जो कैंपों में बैठे हैं, और अब सर्दी आ रही है, जो जितनी जलालत का सामना है, और भाई जो पहुंच भी गए हैं, मेरी अपनी मतलब रिलेटिव्स के लोग, मतलब क्या है भाई, फ्यूचर क्या है? मेरा तो सवाल सबको निशान यही है, फ्यूचर क्या भाई, क्या कर रहेंगे, कौन आपके मतलब इतना काम कहाँ से भाई, ये गुब्बारा है उसमें हवा भरते जाओ, एट द एंड वो ब्लास्ट का आ जाएगा। तो इतना क्या है भाई जिसमें मतलब आप सभी सेट होंगे, जो आएगा सेट होगा? मुझे तो मुश्किल लगता है। बाकी ये भी मैं मानता हूँ हर बंदे का अपना नसीब है, अब मैं उनको किसी को रोकने से तो रहा, मैं उनको सिर्फ आपको बता सकता हूँ ये गलत है, इसमें फायदा कोई नहीं है, प्लीज कोई और चीज आप सोचें करें, मानना ना मानना उनकी मर्जी है, मैं किसी को डंडे की जोर पे तो नहीं भाई कह सकता। क्या आप अपने घर की खूबसूरती के लिए एक अच्छे पेंट की तलाश में हैं? तो आइए और हमारा साथ बन जाइए। हम घरों को सजाते हैं रंगों से और साथ निभाते हैं जिंदगी भर का। सुपर लैक पेंट्स, रंगों के शेड्स की वसीतर रेंज के साथ हमारे रंग खूबसूरती और मयार में सबसे आगे। एक बार लगे तो सालों तक चले। ब्रिटिश स्टैंडर्ड के ऐन मुताबिक इंडस्ट्रियल पेंट में सबसे मशहूर नाम सुपर लैक पेंट्स, इसीलिए तो हम कहते हैं रंगों का बादशाह। बिलाल पेंट हाउस, नस्ट टोटल पंप, भालिया रोड, मंडी बहाउद्दीन, 0546 500 851। अच्छा, जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी हैं कुछ आपके साथ या कुछ और ममालिक में हैं, उनको आप क्या पैगाम देना चाहेंगे, आपके देखने वालों को, आपके चाहने वालों को? मैं भाई सबसे बड़ा अपने चाहने वालों को हमेशा यही पैगाम देता हूँ कि पहली जिंदगी में एक ही बात है, इज्जत हमेशा करें दूसरों की और उनसे इज्जत लें, ठीक है? तड़ी लगाने से, अपना बड़ापन शो करने से, ये आपके अंदर का खोखलापन शो करता है, कोई नहीं डरता भाई, सारे ही हर कोई तड़ी लगा सकता है एक दूसरे को, एक बात। दूसरी बात, ये अपने वतन से मोहब्बत करें, सिंसियर रहें, ठीक है? और जिस मुल्क में रह रहे हैं उस मुल्क की भी इज्जत का ख्याल रखें, उसके लॉ को फॉलो करें, और यार क्योंकि ये मुल्क आपको पनाह दे रहा है, आपको खाना दे रहा है, आपको रोजगार दे रहा है, रिस्क दे रहा है, इसकी भी इज्जत करें, अपने मुल्क की भी इज्जत करें। और प्लीज जब यूरोप से जाते हुए इतने डिसेंट बन के और लाइन का ख्याल रखते हैं राशिद, तो वहाँ पाकिस्तान उतर के भी ना वो जो जिन आपको चढ़ जाता है ना, वो ना चढ़े, वहाँ भी रिस्पेक्ट करें लॉ की भी, ट्रैफिक के असूलों की भी, और नॉर्मल पब्लिक प्लेसेस पे भी जो जो रूल्स एंड रेगुलेशन है प्लीज फॉलो करें, ताकि हम सब मिल के इस माशरे को अच्छा बनाएं भाई। ठीक है, मुझे एक और बात याद आ गई, जो हमारे पाकिस्तान में इस वक्त कुछ हमारी खुद की नाअहली कह लें या हमारे कुछ सियासतदानों की नाअहली कह लें, ये रेप केसेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। वाह वाह भाई, मैं सच में हाँ मंडी लेवल पे बात करना चाहूँगा कि आपने उस तैमूर की हमने बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई थी, आपने उसके लिए क्या इक़दाम किए कि
اور اس کے بعد ہم سب نے آواز اٹھائی. اس کے بعد جو ہم اس کا انجام دیکھتے ہیں, میرے ساتھ کچھ نہیں ہوا, تو وہ آپ کیا اس کے بارے میں بات کریں؟ بھائی میں پھر سے واپسی پہ آؤں گا. یہ ڈنکی کی جو آپ نے بات کی, تو میں نے کہا کہ یہ میرے جو پہلے میں نے منڈی بہودین کے 28 پوائنٹ لکھے تھے جہاں سے بیسیکلی میں مشہور ہوا, اس میں نے یہ قومی کھیل ڈنکی یہ میں نے ہی فکرہ لکھا تھا. اور اس کے بعد میں نے لوتی فیل پہ فخر کا لکھا تھا, اور لوگوں نے بہت غصہ کیا تھا, بہت اعتراض کیا تھا. لیکن حقیقت یہ ہے بھائی, جیسے ہم بدماش ہونے پہ فخر کرتے ہیں, جو لڑکا ڈنگا زیادہ ہو, شوخہ زیادہ ہو اس کو, اور سیم اسی طرح اللہ معاف کرے یہ بچوں کے ساتھ اس پہ فخر, یہی عرب کرتے تھے نا اسلام سے پہلے, شراب پینے پہ فخر, ریپ کرنے پہ فخر, یہی ہم لوگ کرتے ہیں. اور اسی لڑکے کو زیادہ بدماش سمجھا جاتا ہے جو یہ غلط حرکتیں, اور یہ شروع سے چلی آ رہی ہے. اب نہیں, اب تھوڑا اس میں شدت آ گئی ہے کہ اب منڈی میں کچھ بات پھیل گیا, کسی نے پرچہ کسی نے کر لیا نا, کسی نے پرچہ جال لیا, تو وہ بڑے فخر محسوس کرتے ہیں. وہ بتاتے ہیں, وہ ایک جملہ یار ان کا کہتے ہیں, جتنی تیری عمر ہے اتنے ساڑھے سے پرچے میں. یار بھائی کیا, ہاں ایگزیکٹلی یہ مائنڈ سیٹ ہے نا بھائی ہمارا. اور پھر جو جیل سے ہو کے آئے وہ زیادہ چوڑا ہو کے چلتا ہے گلی میں یا بدماشی, ہمارے کرائٹیریا ہی سارے خراب ہے نا بھائی. اور پھر بچوں کے ساتھ زیادتی, اب اس میں شدت آگے مرڈر کرنا شروع ہوگا. اور پھر اسی میں بھی بھائی ہمارے میں اپنے ضلع کی بات کروں گا, اتنا غلط سسٹم ہے. میرے ہی کزن یا کوئی کرے گا, پھر میں اس کو سپورٹ کروں گا, پھر راضی نامے والے بھی آئیں گے, پھر آدھے لوگ ادھر